परसीव करें और अपनी आइडेंटिटी ठीक करें और अपने आप को लेबल बनाएं। अब वो ये पूछ रही है कि डज इमोशनल इंटेलिजेंस अफेक्ट स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस इन एनी वे। इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब होता है being able to recognize, understand and respond to the emotions of others. दूसरों के जज्बात को समझे, उनको respond कर सके, ठीक है, ये होती है emotional intelligence। ठीक है, अब problem ये है कि इसको समझने के लिए ज़्यादा important ये है कि आप self की understanding कर रहे हैं। जितना आप अपने आप को बेहतर समझ सकते हैं उतना ज़्यादा आप दूसरे के emotions ठीक है, बिकॉज दूसरों के इमोशंस समझने के लिए अपने इमोशंस को समझना ज़्यादा पहले ज़्यादा जरूरी है। अनलेस यू हैव एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट इज़ एन इमोशन, आप दूसरे को बता नहीं सकते कि इमोशन है। जब तक आपको गर्मी नहीं लगेगी आप नहीं बता सकते कि गर्मी क्या होती है। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड योर ओन इमोशन एंड रिकॉग्नाइज देम फर्स्ट बिफोर यू कैन रिकॉग्नाइज अदर पर्सन इमोशन एंड रिस्पॉन्ड टू देम अकॉर्डिंगली। हाउएवर वो ये कह रही है कि इससे नीचे भी एक लेयर है, ठीक है, सिर्फ दूसरे एक बंदे के इमोशंस को अंडरस्टैंड करना, रिस्पॉन्ड करना और अपने इमोशंस को रिकॉग्नाइज करना, ये ऊपर वाली सरफेस, इसके नीचे भी एक लेयर है और वो लेयर क्या है, द कॉज ऑफ इमोशन, इमोशंस का कॉज क्या है, इसको समझना भी जरूरी है। We tend to learn that the cause of our feelings and emotions are external events or other people's emotions. हमें ये सिखाया जाता है या हम ये सीखते हैं जिंदगी के साथ साथ कि हमारे या दूसरे लोगों के इमोशंस का जो कॉज होता है वो या तो एक्सटर्नल इवेंट्स होते हैं या एक्सटर्नल पीपल होते हैं। कि हम इमोशनल होते हैं दूसरे किसी बाहर बैरूनी पहलू की वजह से। वो ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होता, ऑल इमोशंस आर कॉज्ड बाय द सेल्फ, सारे के सारे इमोशंस इंसान के अपनी ज़ात से पैदा होते हैं, उसी से उसकी वजह से पैदा होते हैं। सीइंग द ओरिजिनल कॉज एंड अंडरस्टैंडिंग व्हाट इट मींस इज द टेरिटरी ऑफ स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस। तो इमोशनल इंटेलिजेंस तो सिर्फ ये थी कि इमोशन को रिकॉग्नाइज करना, रिस्पॉन्ड करना। स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस जो है वो एक स्टेप नीचे जाती है और वो कॉज ऑफ इमोशंस को अंडरस्टैंड करती है, उसके हिसाब से यू नो इम्प्लीमेंटेशन या एप्लीकेशन ड्राइव करते हैं। अब रैशनल इंटेलिजेंस जिसको हम कहते हैं, जो फैक्ट्स इंफॉर्मेशन लॉजिक को यूज़ करती है, एनालिसिस को यूज़ करती है, अब ये जो है रैशनल इंटेलिजेंस और लॉजिक को संचालित करती है। लेकिन इमोशनल इंटेलिजेंस किससे करती है, इट इज़ नेसेसरी टू अंडरस्टैंड एंड कंट्रोल वन्स इमोशंस एंड फीलिंग्स while being sensitive to the feelings of others. Spiritual intelligence, on the other hand, is necessary to find and use the deepest inner resources from which comes the capacity to care and the power to tolerate and adapt. Un zaraye tak pahunchna jo dusron ko qubool karne ke liye zaruri hai aur dusron ke liye care karne ke liye zaruri hai, उन ज़राए तक पहुंचना, उनको पहचानना, इसके लिए सिर्फ इमोशनल या रैशनल इंटेलिजेंस नहीं चलेगी, इसके लिए आपको रूहानियत की तरफ जाना पड़ेगा। टू डेवलप एंड अ क्लियर एंड स्टेबल सेंस ऑफ आइडेंटिटी एज एन इंडिविजुअल इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ रिलेशनशिप्स, एक इंडिविजुअल की प्रॉपर तरीके से शनाख्त करना, उसकी अंडरस्टैंडिंग बनाना कि एक इंडिविजुअल होता क्या। हमारी अंडरस्टैंडिंग जो नॉर्मली प्रेजेंट है इंडिविजुअल की, वो बेस्ड होती है मटेरियलिस्टिक थॉट्स के ऊपर। वो ये कह रही है कि स्पिरिचुअल एस्पेक्ट से देखें कि एक इंडिविजुअल एक सोसाइटी में या एक रिलेशनशिप के अंदर इंडिविजुअल क्या होता है, उसको एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट से देखें। जब इस एस्पेक्ट से देखेंगे तो आप उसका ट्रू पर्पस समझ सकें और उसके ट्रू एप्लीकेशन समझ सकें। टू आइडेंटिफाई एंड अलाइन पर्सनल वैल्यूज विद अ क्लियर सेंस ऑफ पर्पस, आपकी जो ज़ाती कदरें हैं उनको आप एक सेंस ऑफ पर्पस, एक मकसद के साथ अलाइन करने में यू नो शनाख्त कर सकें। To live those values without compromise and thereby demonstrate integrity with good example. तो ये स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस ना सिर्फ आपको इनेबल करेगी कि आप अपनी वैल्यूज़ को एक पर्टिकुलर सेंस ऑफ पर्पज के साथ आइडेंटिफाई करें, बल्कि इससे भी इनेबल करेगी कि आप उसको इम्प्लीमेंट करें एंड ये भी आप एंड में समझ सकें।
ہیں کہ آپ کی انا کی وجہ سے اور آپ کی مس آئیڈینٹیفیکیشن آف سیلف کی وجہ سے یہ چیزیں کہاں کہاں سے خراب ہو رہی ہیں. ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے اسپریچول انٹیلیجنس کو حاصل کرنا ضروری ہے. موسٹ آف اس ہیو لرنڈ ٹو بی موٹیویٹڈ بائی ایکسٹرنزک اور ایکسٹرنل فیکٹرز وائل اے فیو ہیو ڈسکورڈ دیٹ دا ڈیپسٹ موٹیویٹرز آر انٹرنزک. جسے کہتے ہیں نا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ باہر سے چیزیں ہم پہ انفلوئنس ہوتی ہیں تو ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں, حالانکہ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انسان چشمہ ہے, نہ کہ باہر سے کچھ چیز کو افیکٹ کرتی ہے. وی کین کانشیسلی یوز اور ویلیوز ٹو موٹیویٹ اس. ہم خود شعوری طور پہ کانشیسلی اپنی ویلیوز کو یوز کرتے ہوئے اپنے آپ کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں. وی کین یوز آور تھاٹس ٹو موٹیویٹ اس اینڈ وی کین ایون یوز میموریز آف یسٹرڈے ٹو موٹیویٹ اس ٹوڈے. However, the deepest motivator for any human being is a clear sense of meaning and purpose. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے اور یہی وہ چیز ہے جس کو ہم لوگ لیک کرتے ہیں. جو ہم لوگ اکثر بات کرتے ہیں, لوگ کیوں نہیں آتے نماز کی طرف, لوگ دین کی طرف کیوں نہیں آتے, اس کا پرپز, اس کی ریزن کیا ہے؟ سینس آف پرپز نہیں, مقصد نہیں پتا. مقصد بنایا نہیں زندگی میں کوئی, ہم نے اپنی زندگی میں کوئی مقصد یا میننگ نہیں اپنی زندگی کو دیا, پرپز نہیں دیا اپنی لائف. اگر دیا ہوتا تو ہم اپنے تمام کے تمام اعمال اور تمام افعال کو اس پرپز کے حساب سے اورینٹ کرتے. جیسے اگر آپ کا یہاں یونیورسٹی میں ڈگری لینا پرپز ہے, ڈگری لینا اگر آپ کا یہاں پرپز ہے, تو آپ جب یونیورسٹی میں آتے ہیں تو آپ اس کے حساب سے اپنے ایکشنز کو الائن کرتے ہیں کہ آپ نے ڈگری لینی ہے. چار سال کے بعد کلاسیں بھی اٹینڈ کرتے ہیں, باقی کام بھی کرتے ہیں, ٹائم بھی یونیورسٹی میں آتے بھی ہیں, کیونکہ آپ نے پرپز اپنا سیٹ کیا ہوا ہے. تو سب سے بڑی جو موٹیویشن ہوتی ہے ہیومن بینگ کے لیے وہ سینس آف پرپز ہوتی ہے. تو یہ اسپریچول انٹیلیجنس آپ کو اپنی ذات کا پرپز آئیڈینٹیفائی کرنے میں سہولت مہیا کرتی ہے. دس کین اونلی ارائیز ون وی نو ہو وی آر. اپنے آپ کو جانیں گے تو اپنا پرپز جانیں گے, ویئر وی آر اینڈ واٹ وی ہیو ایٹ دی ڈیپسٹ لیول, یہ تمام چیزیں ہمیں پتہ ہونی چاہیے. دس از ویئر ایموشنل انٹیلیجنس فلوز ان ٹو اسپریچول انٹیلیجنس. اونلی ان دس اسٹیٹ آف سیلف اویئرنیس آر وی ایبل ٹو ڈسرن دا ٹرو میننگ آف تھنگس ایونٹس سرکمسٹانسز, اونلی دین آر وی ایبل ٹو سی آور پرپز. جب اپنی ذات کو اچھے طریقے سے سمجھیں گے, پہچانیں گے, پھر جتنے بھی ایونٹس ہو رہے ہیں سائڈ پہ, جو چیزیں ہو رہی ہیں, سرکمسٹانسز جو ڈیولپ ہو رہے ہیں, ان کو ہم جب اس پرسپیکٹیو سے دیکھیں گے تو ہمیں ان کی ٹرو سینس نظر آئے گا. بیکاز پہلے ہم مس آئیڈینٹیفائی کر رہے تھے اپنے آپ کو بھی ان چیزوں میں. تو یہ فائدے ہیں اسپریچول انٹیلیجنس کے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اسپریچول انٹیلیجنس کو سیکھا کیسے جائے, اپنے اندر پیدا کیسے کیا جائے, کیا مطلب کس طریقے سے اس سینس کو ڈیولپ کرے. ٹھیک ہے, اب یہ کام کرنے والی چیز ہے. دیر آر سرٹن میتھڈس ٹو ان لرن دا الوژنز اینڈ مس پرسپشنز وچ اسٹاپ یو سینگ ہو یو آر اینڈ بینگ ٹرو ٹو یور سیلف. الوژن سمجھتے ہیں آپ, نظر کا دھوکہ جو ہوتا ہے اور مس پرسپشن جو ہوتی ہے, یہ جو نظر کے دھوکے مس پرسپشن نے آپ کی نظروں پہ پردہ ڈال کے رکھا ہوا ہے, جو آپ کو اصل چیز سے دور لے کے جا رہی ہے, اس کو پہچاننے نہیں دے رہی, اس کو ختم کرنے کے کچھ طریقے ہیں. دا مور دیز میتھڈز آر پریکٹسڈ دا فاسٹر دا ریئلائزیشن اینڈ دا ڈیپر دا ڈیولپمنٹ آف دا اسپرچوئل انٹیلیجنس. ٹھیک ہے, اس میں سے پہلا جو اس نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے وہ میڈیٹیشن ہے. میڈیٹیشن کا مطلب ہوتا ہے کسی ایک کانسیپٹ کو لے کے بیٹھنا اور اس پہ بہت زور سے غور فکر کرنا. وہ تو مراقبہ بھی کہتے ہیں, مراقبہ کرنا. ٹھیک ہے, ایک پرٹیکولر ایون دو ٹریڈیشنل صوفیہ کرام کے نزدیک مراقبہ کی ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہے, لیکن مراد یہ ہے کہ اس میں وہ یہی رہا ہوتا ہے کہ ایک کانسیپٹ کے اوپر فوکس کیا جائے, پروسیس یہ ہوتا ہے, آبجیکٹو میں بھی ڈفرینٹ. ٹھیک ہے, اس میں پروسیس کیا ہو رہا ہے, آپ ایک آئیڈیا لیتے ہیں, ایک تھاٹ, اور اس پہ فوکس کرتے ہیں اور کسی تھاٹ کو آپ ذہن میں نہیں آنا چاہتے. میڈیٹیشن یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب وہ کیا کہہ رہی ہے, میڈیٹیشن از دا کلٹیویشن آف سیلف اویئرنیس. یہ سیلف اویئرنیس خود شناسی پیدا کرنے کی بیج بونے والا کام ہے.
process you learn about yourself. Meditation will also help you restore the ability to control your thoughts and feelings. ये बहुत important है क्योंकि बार बार जब आप meditation practice करते हैं आपको अपने thoughts पे control करना है. Because आपने meditation में करना क्या है, किसी एक thought पे जोर लगाना है. जब आप practice करेंगे इस चीज़ की बार बार तो आपके अंदर ये ability पैदा हो जाएगी कि आप एक चीज़ को एक time पे सोच सकें, अपनी feelings को और अपनी thoughts को control कर सकें. Sharpen your ability to discern truth from illusion. ये आपकी ability sharpen हो जाएगी, आप चीज़ों के अंदर से देख सकें. And thereby make more intelligent choices. जब आपको सही एक चीज़ का असली रूप नजर आना शुरू होगा तो आप intelligent choices make करें. ये बिल्कुल उस तरह जो मैं एग्जाम्पल दोबारा दूंगा कि अपने दिल पसंद को काम आने का काम नहीं होता. फॉर एग्जाम्पल एक बंदा कहता है मुझे आज मिल्क शेक नहीं मिला लिहाजा मैं यार पढ़ाई नहीं करूँगा, ये एक इल्यूजन वाले बंदे की स्टेज है. समझ आ रही है? उस वो डिसर्न नहीं कर पा रहा दो मुख्तलिफ चीज़ों के बीच, हालांकि इसका उन उस सवाल का कोई रिलेशनशिप नहीं है, उसकी फीलिंग्स फॉग है. तो अगर उसने मेडिटेशन प्रैक्टिस की हुई हो तो वो अपने माइंड को एक तरफ फोकस कर सकते. ये है जी पहला स्टेप मेडिटेशन, जिसमें आप एक जगह बैठ के इसको रोजाना प्रैक्टिस करें. क्योंकि एक थॉट ने आप फॉर एग्जांपल यही थॉट ले लें कि मैं रू बस ये आज की मेरी थॉट बैठ जाए इस पर मेडिटेशन करें. 10 मिनट आपने बस यही सोचना है, इसके अलावा कोई सोच आपकी दिमाग में पैदा नहीं होती. बात ये एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मेडिटेशन की, बड़ी स्मॉल एग्जाम्पल है, इससे बेहतर एग्जाम्पल दी जा सकती है. ठीक है, डिटैच्ड ऑब्जर्वेशन ये सेकंड स्टेप है. डिटैच्ड ऑब्जर्वेशन दिस इज द एबिलिटी टू डिसएंगेज द वर्ल्ड, डिसएंगेज फ्रॉम द वर्ल्ड ऑफ एक्शन एंड इंटरेक्शन आउटसाइड योरसेल्फ एंड टू डिसएंगेज फ्रॉम द वर्ल्ड ऑफ थॉट्स एंड फीलिंग्स विद इन योर कॉन्शियसनेस. एक वो जहान है जो आपकी ज़ात के बाहर है, जिसके अंदर एक्शन और इंटरेक्शन हो रहा है, आप किसी चीज़ से इंटरेक्ट कर रहे हैं, लोग उस वर्ल्ड में काम हो रहा है या हो रहा है, तो उससे डिसएंगेज होना यानी कतअ ताल्लुक होना थोड़ी देर के लिए, डिटैच करना अपनी ऑब्जर्वेशन को वहाँ से, उसके इन्फ्लुएंस को थोड़ी देर के लिए रोकना एंड टू डिसएंगेज फ्रॉम द वर्ल्ड ऑफ थॉट्स एंड फीलिंग्स विद इन योर कॉन्शियसनेस. अपने शोर के अंदर जो सोचें और एहसास पैदा हो रहे हैं उनसे थोड़ी देर के लिए डिटैच होना, ये एक प्रोसेस है. It is not avoidance of either world, but a way to see more clearly and therefore understand more deeply what is actually happening. तो जो आपका असल मुद्दा है जिसको आप देखने की कोशिश कर रहे हैं, आप उसको फिर बायस होकर या किसी चीज़ के इन्फ्लुएंस में प्रेजेंस के साथ नहीं देखते, आप उसकी हकीकत को समझने की कोशिश करते हैं. This practice is also essential in order not to waste energy at mental and emotional levels where much of your tiredness has arisen. इतना ज़्यादा ये बिल्कुल इस तरह है कि अगर आप डिटैच ऑब्जर्वेशन नहीं करेंगे बल्कि एक चीज़ की इन्फ्लुएंस में दूसरी चीज़ को सोचते रहेंगे तो इससे आपकी एनर्जी भी ज़्यादा खर्च होती है और आप ज़्यादा थकते हैं, मेंटली भी आप ज़्यादा टायर्ड रहेंगे. तो डिटैच ऑब्जर्वेशन हेल्प करती है. ये भी हमारे सूर्यग्राम करते रहे हैं, मेडिटेशन भी करते रहे हैं, डिटैच ऑब्जर्वेशन भी करते रहे हैं. कि एज ए रिफ्लेक्शन This involves taking time out on a daily basis to review and reassess past experiences of the interactions with others. जिंदगी में जितना कुछ आपने किया है, जितना कुछ आपके साथ हुआ है, उन तमाम के मुतल्लिक आप थोड़ी देर के लिए सोचें और उसको सेल्फ उसकी असेसमेंट करें. This allows the self soul to build awareness of the connection between the inner world of thoughts and feelings and the outer world of action and the consequences of those actions. जितना ज़्यादा आप इन पास्ट एक्शंस और इंटरेक्शन के मतलब सोचेंगे, देखेंगे यार मैंने यूँ किया था और यूँ हुआ था, अच्छा इस तरह करने के लिए होता है, ये हम नहीं सोचते कि नहीं बैठ, ये प्रैक्टिकली बता रहा हूँ. ये आप 10-15 मिनट या आधा घंटा लगा के जब सोचेंगे ना यार मैंने पिछले 10 साल में या फिर मैं 2 महीने में मेरे साथ ये डिलिबरेटली जोर लगा के सोच रहे हैं तो क्या होगा, आपकी लाइफ की और ज़िंदगी की और इंटरेक्शन की थॉट्स की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी.
कनेक्टिंग, ठीक है, मेडिटेशन आपने की है, डिटैच ऑब्जर्वेशन, और आपने है सॉरी उसके बाद आपने रिफ्लेक्शन की है, नाउ द स्टेप इज कनेक्टिंग। अब ये वो कह रहे हैं कि देर इज अ हायर सोर्स ऑफ स्पिरिचुअल पावर एंड इट इज पॉसिबल टू कनेक्ट विद दैट सोर्स एंड एम्पावर योर सेल्फ। यानी आप अकेले में एक बहुत बड़ी ज़ात है जो स्पिरिचुअल पावर का सोर्स है, तो ये पॉसिबल है कि उसके साथ कनेक्ट किया जा सके। दिस एक्सेलरेट्स द डेवलपमेंटल प्रोसेस इंक्रीजिंग बोथ द डेप्थ एंड ब्रेथ ऑफ योर स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस। जब आप उसके साथ ताल्लुक कायम करने की कोशिश करते हैं तो ना सिर्फ कि ये आपकी इस डेवलपमेंट की प्रोसेस को एक्सेलरेट करता है बल्कि ये आपके विजन को ब्रॉड भी करता है, क्योंकि वो असल में सोर्स है स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस का। ये ब्रह्माकुमारी का जो कॉन्सेप्ट है एक्चुअली वो आपको कभी अगर पता हो उसके परस्पेक्टिव में अगर आप सोचें तो वो एक सोर्स है जहाँ से सारी स्पिरिचुअल पावर डिराइव होती है। हम ये भी कह सकते हैं कि अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ आप कनेक्शन बनाने की कोशिश करें। एनर्जी अब्जॉर्ब फ्रॉम द सुप्रीम सोर्स इज एसेंशियल टू क्लियरिंग द इनर क्लटर एंड टू फोकस योर कॉन्शियसनेस। वो कह रहे हैं कि वहाँ से जो एनर्जी मिलती है वो ज़रूरी है आपकी अंदर की खामियों को कबूल करने के लिए और फोकस एनर्जी को करने के लिए। आगे आ जाए प्रैक्टिस। अभी तक हमने चार स्टेप्स किए हैं, मेडिटेशन, डिटैच ऑब्जर्वेशन, रिफ्लेक्शन, कनेक्टिंग, और अब है प्रैक्टिस। वो ये कह रहे हैं कि न्यू लर्निंग, न्यू इंसाइट्स, न्यू रियलाइजेशंस आर ओनली थ्योरीज एंड हैव नो पावर टू चेंज योर लाइफ अनलेस दे आर ब्रॉट इनटू एक्शन। ये बात हम बचपन से कहते आ रहे हैं कि जब तक आप काम नहीं करेंगे फायदा कोई नहीं होगा, चाहे जितनी बातें मर्जी कर। अब ये कह रही है कि जो चीज़ें आप सीख रहे हैं इन तमाम स्टेप्स से, जो आपको रियलाइजेशन हो रही हैं, जो बातें पता चल रही हैं, जो इल्म में बातें आ रही हैं, आप इनको इंप्लीमेंट करें, एक्शन में लेके आएँ, उनको अलाउ करें कि वो आपके बिहेवियर्स को दोबारा से शेप करें, आपकी पर्सनैलिटी को दोबारा से तश्कील करें, उनको आप अलाउ करें, आपके न्यू थाट्स, न्यू अंडरस्टैंडिंग्स को अपने बॉडी के अंदर से फ्लो करने लगे एंड देन परफेक्टेड इन द प्रोसेस ऑफ एक्सप्रेशन। और जब आप उसका इजहार कर देंगे, जब आप उसको इम्प्लीमेंट में ले आएंगे, तब वो चीज़ अपने कमाल को पहुँचे। प्रैक्टिकल एक्शन इज एसेंशियल टू सस्टेनिंग द मोमेंटम ऑफ डेवलपिंग स्पिरिचुअल। प्रैक्टिकल जो एक्शन है ये बहुत ज़रूरी है स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस के फ्लो को कायम रखने के लिए, वरना ये होता है कि अगर आप मतलब एक नई बात सीखते भी जाएंगे, इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो चीज़ तो आपको पता चल गई है, इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। अच्छा जी, प्रैक्टिस भी आपने कर ली, अब ये लास्ट स्टेप क्या है? सीन, देखना, जिसको मुशाहिदा भी कहते हैं आप लोग। स्पिरिचुअल विजन इज लर्निंग टू सी ओनली द बेस्ट इन अदर्स एंड बाय डूइंग सो एम्पावरिंग अदर्स टू डेवलप द बेस्ट इन देमसेल्व्स। फ्रॉम अ स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू सीइंग इज क्रिएटिंग। ये आप उस लेवल पे पहुंच जाते हैं जब आप जो देखते हैं वो आप क्रिएट करते हैं। जिससे हमने पहले भी बात की थी कि अगला जो चीज़ है वो आपका आइडिया ना बनाए, आपका आइडिया उस चीज़ को तश्कील करे। ये आप क्यों कहते हैं मरते निगाहें मरते मौजूद मौजूद से बदल जाते हैं तकदीर। बंदा बुरा से बुरा जाता है किसी अच्छे बुजुर्ग के पास, फॉर एग्ज़ाम्पल चेंज हो जाता है, इसलिए कि वो बुजुर्ग की निगाह उसको शेप कर सुना रही आगे बात, उसकी जो परसेप्शन है बुजुर्ग की वो उस बंदे की फिजिकल अपीयरेंस या उसकी ज़ाहरी आइडेंटिटी पे नहीं जा रहा, वो उसके अंदर जाती है और उसके अंदर जो छुपी हुई सलाहियात हैं, जो उसका असल है, उसको निकाल के बाहर जाकर सामने कर देता। सीइंग इज क्रिएटिंग, जिस तरह आप परसीव करेंगे वो, how you see the other, how you see the other is how you will create the
کانشیسنیس میں جو پرسیپشن اس کی ڈیولپ ہوئی ہے وہ اس کی بنیاد پہ نہیں ہونی چاہیے, وہ آپ کی سوچ کی بنیاد پہ ہونی چاہیے. which will be both a reflection of how you see yourself at that moment and the quality of the energy you will give then be given. ye jo hai dusre bande ki jo perception aapke andar true perception paida hui hai ye aapko allow karegi ki aap dusre bande ko in his true sense dekhen. اور یہ اس چیز کی بھی ریفلیکشن ہوگی کہ آپ اپنے آپ کو کیسے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے, اس کی وجہ بالکل اس طریقے سے کہ آپ اس کو پرسیو کریں, اسی طریقے سے آپ اپنے آپ کو پرسیو کریں. اینڈ دا کوالٹی آف دا انرجی یو ول دین گیو ٹو دیم. یہ انرجی کا کانسیپٹ بیسیکلی یہ ہے کہ آپ جس بندے کے اندر زیادہ اچھے جذبات رکھتے ہیں آپ کچھ انرجی ریڈیٹ کرتے ہیں اس کی طرف جو اس سے افیکٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, تو دوسرے بندے کی پرسیپشن یہ بیس بنے گی نہ صرف آپ کی اپنی پرسیپشن کے متعلق بلکہ جو انرجی آپ نے اس بندے کو ٹرانسفر کرنی ہے اس کے لیے اس پرسیپشن کو ٹھیک کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. وہ ان تمام اسٹیپس سے گزر کے بعد اینڈ میں قدر ہوگی. یہاں پر آپ کو اینڈ میں آخری سوال بن گئی ہوئے کہ سینگ سے مراد یہ ہے جانچ نہیں, جانچ نہ یہ آپ ختم کریں, میں انشاءاللہ سینگ سے مراد جانچنا نہیں ہے. آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ جو نظر آ رہا ہے اس سے افیکٹ نہیں ہوتا, جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہے, یہ مراد جو ہے وہ نہیں دیکھنا. جو آپ چاہیں گے وہ آپ دیکھیں گے, وہ ہونا بھی ضروری ہے کہ آپ کو وہ نظر وہ اس سے افیکٹ ہوگا لیکن آپ کو نظر وہ آئے. اب آپ نے اس کا کوشچن یہ کہ از اے اسپرچوئل ریکویسٹ ڈسٹنکٹ فرام اے ریکویسٹ فار گاڈ, یعنی خدا کو تلاش کرنا یا یہ جو آپ روحانیت کی ساری باتیں ہم نے اسپرچوئل ریکویسٹ بیان کی ہے ان دونوں میں کوئی فرق ہے؟ اینڈ از اسپرچویلٹی اے سرچ فار آور پیس اور ٹروتھ آف آور سیلفز رادر دین فار آور گاڈ ود ان اور ود آؤٹ؟ کیا یہ ساری اسپرچویلٹی کا مقصد اور اس کا مطلب سچائی اور اپنے آپ کو جاننا ہے یا اس کا مقصد اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور خدا کو جاننا ہے؟ تو وہ ایک, اب اس میں یہ برہما کماری شیوانی کا آنسر ہے. اسپرچویلٹی از اے پرسنل ایکسپیرئنس. فار می اسپرچویلٹی بگنز ود دا ڈیپ کنیکشن ود گاڈ. فار موسٹ آف اس گاڈ از اے کانسیپٹ اینڈ اٹ از ناٹ پاسبل ٹو ڈیولپ اے ریلیشن شپ ود اے کانسیپٹ. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اسپرچویلٹی ڈیولپ تب ہوتی ہے جب آپ کا کنیکشن ود گاڈ اسٹرانگ ہو. ہمارے لیے ساتھ المیہ یہ ہے کہ ہم خدا کو ایک کانسیپٹ کے طور پہ دیکھتے ہیں. خدا کا ہونا ایک کانسیپٹ ہے, خدا اٹ سیلف ایک کانسیپٹ, لہٰذا ہم ایک کانسیپٹ کے ساتھ ریلیشن شپ نہیں بلڈ کر سکتے. ریلیشن شپ تو کسی بینگ کے ساتھ ڈیولپ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, وین وی ریکگنائز اینڈ انڈرسٹینڈ ہم ایز ہی از, گاڈ کی بات ہو رہی ہے, we then develop a direct and dynamic relationship with him. جب ہم اس کو جس طریقے سے وہ ہے اس طرح سمجھتے ہیں جانتے ہیں تب ہم اس کے ساتھ ایک ڈائنامک اور ڈائریکٹ ریلیشن شپ بنا سکتے ہیں. اور یہ بات میں پہلے بھی کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں, اٹ از دس ریلیشن شپ وچ امپاورز می ٹو برنگ آؤٹ مائی کور ویلیوز آف پیورٹی لو اینڈ پیس. اٹ از لائک اے چائلڈ ہو ایکسپیرئنسز واٹ از لو کیئر پروٹیکشن اونلی بیکاز آف ہز ریلیشن شپ ود دا پیرنٹ. بالکل اسی طرح, کیونکہ گاڈ جو ہے وہ اسپرچویلٹی کا سورس ہے, اس کے بغیر آپ اسپرچویلٹی کو اچیو نہیں کر سکتے اس کے ساتھ کنیکشن کے بغیر. پوائنٹ کیا ہے, جس طرح ایک بچہ ہے وہ پیار محبت اور کیئر کو اس وقت تک ایکسپیرئنس نہیں کر سکتا جب تک اس کا ایک پیرنٹ کے ساتھ ریلیشن شپ نہیں. اے چائلڈ ہو از ناٹ کنیکٹڈ ٹو دا پیرنٹ از انیبل ٹو ایکسپیرئنس دوز فیلنگس ایون دو دے آر ہز اون ویلیو.
حالانکہ اس بچے کے اندر پیار، محبت، ادب، رسپیکٹ کرنا، کیئر کرنا، یہ چیزیں اس کے اندر موجود ہیں، مگر اس کو کبھی موقع ہی نہیں ملا کسی پیرنٹ کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ ریلیشن شپ بلڈ کرنے کا، تو وہ چیزیں اس کی ایکسپریس نہیں ہوں. یہ ہمارے ساتھ پرابلم ہے. ہمارے اندر اچھائی موجود ہے، جیسے کہ میں بتا رہا ہوں کہ روح ہے اور اس کی ساری کیریکٹرسٹکس ہمارے اندر ہیں. باہر کیوں نہیں آتی؟ کیونکہ ہمارا ریلیشن شپ نہیں ہے گاڈ کے ساتھ. ہو از دا سورس آف آل دس اسپریچوالٹی. تو وہ یہ کہہ رہی ہے کہ فار می آئی واز ایبل ٹو ریکگنائز اینڈ ایکسپیرینس مائی اون انر بیوٹی اونلی ون آئی گاٹ ان ٹو ریلیشن شپ. میں اپنی خوبصورتی کو، اپنی اندر کی خوبصورتی کو تب ہی پہچان پائی صحیح طریقے سے جب میرا کنیکشن اللہ کے ساتھ بنا. It is simple to have the knowledge and understanding of the self as a constant being, but to experience soul consciousness, I am only able to experience it only because of my relationship with God. سمجھ لینا تو ایک بات ہے. میں آپ کو بتا دیا کہ آپ روح ہیں، یہ ہے روح، آپ کو پتہ چل گیا. اس کو ایکسپیرینس تب کر سکیں گے جب آپ کا ریلیشن شپ اللہ کے ساتھ بنے. فار می اسپرچویلٹی از ناٹ اے سرچ فار گاڈ بٹ آئی ایم اسپرچوئل، دیٹ از اے پریکٹیکل امباڈیمنٹ آف لو اینڈ پیس اونلی ون آئی ایم کنیکٹڈ ٹو ہیم. وہی کہہ رہی ہے کہ اسپرچویلٹی سرچ فار گاڈ نہیں ہے، لیکن اسپرچوئل تبھی ہو سکتے ہیں جب گاڈ کے ساتھ ریلیشن شپ بنتا ہے. دیئر فور اٹ از ناٹ اے سرچ فار گاڈ بٹ اسپرچویلٹی از وین دا سرچ از اوور اینڈ دا ریلیشن شپ ہیز بگن. وہ جو یہ اسپرچویلٹی شروع تب ہوتی ہے جب آپ کا یعنی گاڈ کے ساتھ کنیکشن قائم ہوتا ہے اور تعلق شروع ہوتا ہے. آئی کی ناٹ گیٹ کنیکٹڈ ٹو سم ون، لیو الون ایکسپیرینس اے ڈائریکٹ ریلیشن شپ اف آئی ایم اسٹل لوکنگ فور ہم. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ میں کسی بندے کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں. یہ تو بہت چھوٹی سی بات ہے. یعنی کنیکٹ ہونا ہی پاسبل نہیں ہے. چل جائے کہ میں یہ کہوں کہ میرا اس کے ساتھ ریلیشن شپ ڈائریکٹ بلڈ ہو جائے اس وقت تک جب تک میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. میں تو کنیکٹڈ بھی نہیں ہوں، ریلیشن شپ میں نے کیا بلڈ کر. سو فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو یو نو انڈرسٹینڈ دیٹ اسپرچویلٹی از چارجنگ آف دا بیٹری. اسپرچویلٹی کا مطلب ہے اپنی بیٹری کو چارج کرنا، یعنی اپنے سول کو چارج کرنا. بٹ فار دیٹ آئی نیڈ ٹو بی کنیکٹڈ ٹو دا پاور ہاؤس. اچھا بھائی پوچھ لیجیے، میں نے پہلے کہا تھا کہ اپنے آپ کو پہچانیں گے تو خدا کو پہچانیں گے، تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ کنیکٹ کریں گے تو پہچانیں گے. بیسکلی پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو پہلے یہ پتہ ہوگا کہ آپ ایک اسپرچوئل بینگ ہیں، اس کو یوز کرتے ہوئے آپ اللہ کے ساتھ کنیکشن بلڈ کریں گے. آپ اس طرح کنیکشن نہیں بلڈ کر سکتے اس آئیڈینٹی کے ساتھ، روحانی آئیڈینٹی کے ساتھ بلڈ کریں. جب آپ کا کنیکشن اسٹیبلش ہو جائے گا اللہ کے ساتھ، ریلیشن شپ بلڈ ہو جائے گا اللہ کے ساتھ، تب وہ اسپرچویلٹی آپ کے اندر نظر آئے گی اور وہ آپ کی بیٹری کو چارج کر دے. جتنا ریلیشن شپ اسٹرانگ کرے گا اتنا زیادہ آپ اس کو ایکسپیرینس کر سکیں. ابھی آپ کو مطلب ایک چیز کا علم ہونا ایک چیز ہے، ایک چیز کے اندر سے گزرنا، اس کو ایکسپیرینس کرنا یہ دوسری چیز. تو ابھی تک آپ کو علم حاصل ہوا ہے کہ میں ایک اسپرچوئل بینگ ہوں اور میں نے یہ کروں. جب آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو آپ اس چیز کو پھر ایکسپیرینس کریں گے. وہ جو ایکسپیرینس ہے اس کے لیے کنیکشن وتھ گاڈ ضروری ہے. اس میں ایک مطلب رہے گا، اس میں رہے گا نا کہ ہمارا ایک کنیکشن ہے گاڈ کے ساتھ. ہم بات کر رہے ہیں کنیکشن آن اے اسپرچوئل لیول، ناٹ آن اے فزیکل لیول. نماز اگر آپ فزیکلی پرفارم کر رہے ہیں وہی تو بات ہے. آپ کا ذہن جو ہے وہ اس چیز کو قبول نہیں کر رہا کہ میں ایک اسپرچوئل بینگ ہوں اور میں اللہ کے ساتھ ریلیشن شپ بنا رہا ہوں. ایکچولی تو نماز کا پرپز بھی یہی ہے. ہاں، جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز اللہ کی عبادت اس طرح کرو جیسے تم اس کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ خیال پتا نہیں ہوتا تو یہ کرو تو وہ تمہیں دیکھ رہے. یعنی کانسٹنٹلی اللہ کے نبی نے تو ہمیں ریلیشن شپ ہی سکھایا ہے اللہ کے ساتھ. ہم نے اللہ کو ایک کانسیپٹ کی بنیاد پر رکھ دیا جس کی وجہ سے ہم اس کے ساتھ تعلق نہیں بنا پاتے. تو یہاں پر جس طرح کنیکشن کی ہم بات کر رہے ہیں وہ تو نماز ہی ہے، وہ اور بات ہے کہ ہم اس کو فزیکل کنیکشن میں لے جاتے ہیں. سیدھی سی بات، کنیکشن مطلب یہ جس طرح نماز، ایک نماز آپ نے دن میں پانچ دفعہ پڑھنی ہے، پانچ دفعہ کنیکشن ہی آپ نے کرنا ہے اپنی سول کو. ہم بات کر رہے ہیں کانسٹنٹ کنیکشن.
ریلیشن شپ کی بات کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ میں صبح صبح جاتا ہوں وہاں پہ سوچا کہ بیٹری لگا کے چارج کر کے واپس آتا ہوں, کہ میں دوپہر کے ٹائم جاتا ہوں پھر بیٹری لگا کے چارج کر کے واپس آتا ہوں. یہ بات نہیں ہے, بات ہو رہی ہے کانسٹنٹ کنیکشن. یو آر کانسٹنٹلی ریلیٹڈ اینڈ کنیکٹڈ ٹو گاڈ. بھجن یہ پوچھ رہے ہیں کہ میں نے یہ بات کی تھی کہ ہم نے ریفلیکٹ کرنا ہے اپنے پاسٹ ایکسپیرینسز کے اوپر, دوسرے ایکسٹرنل فیکٹر نے جو ہمیں افیکٹ کیا اس کے اوپر. وہ صرف اس چیز کے اوپر فوکس نہیں کرنا کہ ایکسٹرنل فیکٹرز کیا تھے, ہم نے اس چیز کے اوپر بھی فوکس کرنا ہے کہ اس وقت ہماری سوچ کیا تھی, ہم فیل کیا کر رہے تھے اور ہم نے اس چیز کو رسپونڈ کیسے کیا. پھر ہم دیکھیں گے اور ہمیں اسی سے ریئلائزیشن ہوگی کہ اصل میں تو وہ ہماری سوچ اور ہماری فیلنگس تھیں جنہوں نے آؤٹ کم کو شیئر کیا. تو آئندہ ہم اس چیز کو بہتر جان سکیں گے پھر کہ سوچ کا ایکسٹرنل فیکٹرز کا ایک سچویشن میں افیکٹ کیا ہوتا ہے. کیا میں یہ کر سکتا ہوں؟ اپنی گن حاصل کرنے میں, تیری عبادت کرنے میں ہماری مدد.